Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اس میں سونے کی ایک تختی تھی، اس تختی کے ایک طرف لکھا تھا کہ عجیب حال ہے اس کا جس کو موت کا یقین ہو اسے خوشی کیسے ہو، عجیب حال ہے اس کا جو قدرت اور قضا پر یقین رکھتا ہو اسے غصہ کیسے آئے، عجیب حال ہے اس کا جسے رزق کا یقین ہو تو وہ تکلیف میں کیسے پڑ سکتا ہے، عجیب حال ہے اس کا جسے دنیا میں زوال اور تبدیلی کا یقین ہو وہ مطمئن کیسے رہ سکتا ہے، عجیب حال ہے اس کا جسے حساب کا یقین ہو وہ غافل کیسے رہ سکتا ہے، جسے دنیا میں زوال اور تبدیلی کا یقین ہو وہ مطمئن کیسے رہ سکتا ہے، عجیب حال ہے اس کا جسے حساب کا یقین ہو وہ غافل کیسے رہ سکتا ہے، کا یقین ہو وہ غافل کیسے رہ سکتا ہے